लेडी डॉक्टर के क्लिनिक पर अलीशा मुझे लेकर गया था। वो एक गायनोलॉजिस्ट थी जिस काम के लिए फिर मुझे वहां लेकर गया था। मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था। ऊपर से मेरी शोहर अलीशा की गोली भी मुझ पर तेज हो रही थी। मैं समझ नहीं पा रही थी मैं क्या करूं और क्या ना करूं। काश मैं शादी ही ना करती। पता नहीं शादी क्यों करनी इतनी जरूरी होती है। मैं तो अजाब में फंस चुकी थी। आधे घंटे के इंतजार के बाद मेरी बारी आई थी। मैं उस वक्त गायब दिमाग में बैठी हुई थी जब मिस्टर शाह मिसिस शाह की आवाज आई। मेरा तो दिमाग ही 6 माह की जिंदगी के गिर्द ही घूम रहा था। तीसरी बार उसने जब अनाउंस किया तो मर्दों की कुर्सियों से उठकर अली शाह मेरे पास आया था। मेरा हाथ पकड़कर झंझोड़ कर कहने लगा, बहरी हो तुम कब से? वो तुम्हें बुला रही है, तुम जा क्यों नहीं रही हो? मैं बुरी तरह से चौंकी थी। मैंने कहा, अच्छा आ गई मेरी बारी? कहने लगा, हाँ आ गई, चलो जाओ। मैं फौरन से खड़ी हो गई। इससे पहले कि मैं डॉक्टर के कमरे में जाती, अली ने मुझे अपने पास बुलाया और मुझे कान में सरगोशी करने लगा, देखो सारी बात लेडी डॉक्टर को बताना, कुछ भी छुपाने की जरूरत नहीं है और इस मसले का जल्द अज जल्द हल निकालना, समझी ना। बड़ा सख्त लहजा था उसका। मैंने बहुत मुश्किल से अपने थूक को निकला था, खुद को अंदर जाने के लिए तैयार किया। जैसे ही डॉक्टर के कमरे के पास पहुंची, नर्स मुझे बुरी तरह से घूर रही थी। कहने लगी, कितनी आवाजें दी मैंने आपको, सुनाई नहीं देता क्या? जल्दी जाएं, डॉक्टर के पास इतना टाइम नहीं होता कि वो मरीजों का इंतजार कर सके। मैं जल्दी से कमरे में गई। सामने एक उधेड़ लेडी डॉक्टर गले में स्टेथोस्कोप लटकाई बैठी थी। मैं उसके सामने कुर्सी पे जाके बैठ गई। कहने लगी, जी बीबी क्या नाम है आपका? मैंने कहा, लाइबा अली शाह। कहने लगी, जी कहिए क्या मसला है? मैंने कहा, एक्चुअली मेरी अभी भी शादी हुई है। कहने लगी, तो फिर? मैंने कहा, एक्चुअली मुझे डर लगता है। मैं समझ नहीं पा रही थी कि लफ्ज़ों को कैसे बयान करूं, अपनी बात कैसे समझाऊं, कैसे कहूं कैसे ना कहूं। अब मैं बार बार अपना गला साफ करने लगी। मुझे लगा जैसे मेरे गले में बहुत सारी गिरें पड़ गई हैं। बात मेरी जुबान पर आ ही नहीं रही थी। दिमाग में तरतीब किए हुए सारे लफ्ज गड़बड़ हो चुके थे। कहने लगी, बीबी जल्दी बताओ क्या मसला है? पीछे और भी मरीज औरतें हैं, उनकी भी लाइन लगी हुई है। मैंने कहा, मुझे अपने शोहर के पास जाने से डर लगता है। मैंने ये बात मिनमिनाते हुए कही थी। कहने लगी, मैं समझी नहीं। मैंने कहा कि मुझे शोहर के करीब आने से डर लगता है। कहने लगी, कितने दिन हो गए शादी को? मैंने कहा, 6 माह। ये सुनकर डॉक्टर का चलता हुआ पेन रुका था। मुझे आंखें फाड़े देखने लगी। कहने लगी, होता क्या है तुम्हारे साथ, क्या तकलीफ होती है? पहले मैंने नफी में सर हिलाया, फिर मैंने इस बात में सर हिलाया। इसके बाद वो मुझसे जो सवालात पूछने लगी, मैं गुमसुम उसे देखने लगी। उसने मुझे चंद मेडिसिन लिखकर दे दी, लेकिन मुझे ऐसी ऐसी बातें भी कही जो कि सुनकर मेरा दिल और ज्यादा खौफ के हलकोरे से मारने लगा था। अभी तो बाहर बैठा मेरा शोहर डॉक्टर के जवाबात का मुंतजिर था, बल्कि बड़ी बेताबी से मुंतजिर था। मैं बाहर आई तो पहले तो हाथ के इशारे से ही मुझसे पूछने लगा, डॉक्टर ने क्या कहा? मैंने नजरें ही बदल ली। मेरे हाथों में उस वक्त नमी उतरी हुई थी। दिल बड़ी जोर जोर से धड़के जा रहा था। वो मेरे पास आया। कहने लगा, क्या कहा है डॉक्टर ने? डॉक्टर की लिखी हुई पर्ची उसके हाथ में रख दी। मैंने कहा, ये मेडिसिन ले आना, मेडिसिन खाने से तुम नॉर्मल हो जाओगी। बड़ी बेबसी से उसने मुझसे पूछा था। उसने कहा, ठीक है, जाओ जाके गाड़ी में जाकर बैठो, मैं मेडिसिन लेकर आता हूँ। मैं हॉस्पिटल से निकल कर बाहर गाड़ी में जाकर बैठ गई। कुछ देर बाद मेडिसिन लेकर अली शाह भी गाड़ी में बैठ गया। हमारी शादी को 6 माह हो चुके थे, लेकिन मुझे अपने शोहर के करीब आने से बहुत डर लगता था। शायद इसकी वजह ये थी कि मेरी शादी कम उम्री में हुई थी, और दूसरा ये कि मैं अपने घर में छोटी थी। मुझसे छोटी बस एक ही बहन थी, लेकिन मुझ में लाउबाली और बचपना बहुत ही ज़्यादा था। इसलिए मेरा ज़्यादा ध्यान अपने बड़ों की निस्बत छोटों के साथ खेलने की तरफ था, और शादी के मुतालिक भी मेरा कोई दिमाग नहीं था। लेकिन ऐसे हंसते खेलते कब मैं बड़ी हुई, कब तालीमी सिलसिला ख़त्म हुआ, कब मेरा रिश्ता आया, पता ही नहीं चला। अलीशा से मेरा ये रिश्ता भी तय हो गया। मैं बहुत लाउबाली किस्म की थी। मेरे जहन में शादी के मुतल्लिक बस इतना ही था कि अच्छे फैंसी जोड़े पहनने पड़ेंगे, मेहमान दावत करेंगे और मुझे कोई काम नहीं करना पड़ेगा। मेरे नाज नखरे उठाए जाएंगे,
बस इससे आगे मुझे कुछ नहीं मालूम था, क्योंकि मैंने कभी इन बातों पर दिलचस्पी ही नहीं ली थी। शादी की रात मेरी बहन ने बस मुझे इतना ही कहा था कि तुम्हारा शौहर तुम्हें कुछ भी कहे, तुम मुझसे इनकार मत करना। मैंने कहा ठीक है, मुझे क्या ज़रूरत पड़ी है मैं उसे इनकार करती रहूं। रुखती से पहले अपने भतीजे के सर पर जोरदार थप्पड़ लगाकर मैंने उसकी जेब से सारी टॉफियां और चॉकलेट्स निकाल कर अपने पर्स में रखी थी। मैंने कहा तुम्हें मैंने पैसे इसलिए नहीं दिए थे कि सारी चीज़ें तुम अपनी जेब में ठूंस कर भाग जाओ। ये मत समझना कि मेरी शादी हो गई है तो शादी की रात तो मैं तुम्हें कुछ नहीं कह सकती। हाँ, मैं जाने से पहले मैंने उसकी अच्छी खबर ली थी। अपने भतीजे की सारी टॉफियां चॉकलेट अपने छोटे से फैंसी पर्स में डाल ली थी, जो कि भाभी ने मुझे इसलिए पकड़ाया था कि अगर कोई सलामी के पैसे दे तो रख लेना। बहरहाल हाल में बैठकर मैंने शर्माने की जहमत नहीं की थी, बल्कि दीदे फाड़ फाड़ के मैं सब औरतों के फैशन देख रही थी। दो चार बार मुझे मेरी माँ ने डांटा भी था, कहने लगी कि दुल्हन हो और नजरें झुका के बैठी रहो। मैंने कहा अम्मा, अपनी शादी तो मुझे एंजॉय करने दे। बहरहाल बारात आई, निकाह हुआ और फिर रुखसती भी हो गई। जब मैं रुखसत होकर अपने ससुराल पहुंची तो मेरी नंद ने ही मुझे अलीशा के कमरे में बिठा दिया। कुछ देर बाद ही मेरे कमरे में दाखिल हुआ था। मैंने इतनी देर में पर्स से टॉफी निकाल ली और मुंह में डाली। मुझे तो लगा था कि अभी उसे आने में वक्त लगेगा, क्योंकि अक्सर शादियों में दोस्त यार दूल्हे को बाहर रोक कर बैठ जाते हैं। मैंने सोचा जब तक नहीं आता मैं टॉफियाँ खा लेती हूँ। मैंने वो टॉफियाँ इकट्ठी मुंह में डाली थी। कमरे का दरवाज़ा खुला और सामने ही अलीशा खड़ा था, मुझे देखकर मुस्कुरा रहा था। अब ऐसी सिचुएशन में थूक भी नहीं सकती थी, ना ही फटाफट मुंह चलाकर खा सकती थी। सोच रही थी कि इन टॉफियों को साबित निगल जाऊं या बाहर निकाल दूं। उसे देखकर मैं बहुत परेशान हुई थी। उसने कमरे का दरवाज़ा बंद किया। काफ़ी संजीदा किस्म का इंसान लग रहा था। अपनी शेरवानी उतारी और अलमारी खोलकर हैंगर निकालकर अपनी शेरवानी बड़े सलीके और तरीके से यह हैंगर पर लटकाकर अलमारी के अंदर रख दी। फिर एक गहरी सांस ली, अपनी कमीज के ऊपर वाले दो बटन खोले, कहने लगा एक तो गर्मी में शादी करना भी अजाब है, इसके बाद वो मेरे पास बैठ गया। मैंने अपने दोनों गालों में टॉफियां फंसा रखी थी, इसलिए कुछ अजीब सा हो गया था। उसने पहले तो एक सरसरी सी नज़र मुझ पर डाली थी, लेकिन फिर बड़े गौर से मुझे देखने लगा। मेरे दोनों गाल कुछ फूले फूले से मुझे कहने लगा तुम्हारे मुंह में क्या हुआ है? मैंने नफी में सर हिलाया। मुंह में टॉफियां भरी हुई थी, इसलिए बोल नहीं सकती थी। कहने लगा तुम्हारे मुंह में कुछ है? मैंने कहा हाँ, टॉफियां। ये सुनकर उसने हैरत से गला फाड़कर बोला व्हाट, तुम टॉफी खा रही हो? मैं इस बात में सर हिलाया, फिर अपना पर्स खोलकर उसे टॉफियां और चॉकलेट दिखाने लगी। उसने मुझे बड़े तासुब से देखा, कहने लगा नहीं तुम ही खाओ तो बेहतर है, और ज़रा जल्दी खाओ। सारे मूड का बेड़ा गर्क करके रख दिया। अपनी शादी पर भी कोई टॉफियाँ खाता है? मैंने जल्दी जल्दी मुंह चलाकर टॉफियाँ ख़त्म की थी। उसने मेरा पर्स पकड़ा, उसे बंद किया और सामने टेबल पर रख दिया। फिर एक गहरी सांस लेकर मेरे सामने बैठ गया। अपनी जेब से एक डबिया निकाली, उसके अंदर से एक सोने का बहुत खूबसूरत कंगन निकाला और मेरी तरफ अपना हाथ बढ़ा दिया। मैंने अपना हाथ उसके हाथ में रख दिया। बड़े प्यार से उसने मुझे रुनमाई का वो कंगन पहनाया था। कहने लगा इसे हमेशा अपने साथ रखना। मैंने कहा ठीक है। मैं बड़ी एहतियात नज़रों से उस कंगन को देख रही थी। जब अली ने मेरी तारीफ शुरू की थी, यहाँ तक तो सब कुछ ठीक था, लेकिन जब उसने मेरे करीब होकर मेरे माथे पर लगा झूमर उतारते हुए एक गुस्ताखी की तो मेरी जान निकली थी। मैं फौरन से पीछे हटी थी और उसे भी पीछे धक्का दिया था। वो हैरान होकर मुझे देखने लगा, कहने लगा ये क्या बदतमीजी है लाइबा। मैंने कहा तुम्हें शर्म नहीं आई मेरे साथ ये सब करते हुए? मेरी बात सुनकर वो हैरान हुआ था, कहने लगा बीवी के साथ तो सब कुछ जायज़ है, तुम्हारे साथ भी शर्म करूंगा तो फिर ये सब किसके साथ करूंगा? मैं जो शादी के इस रिश्ते से बहुत कम ही वाकिफ थी, फौरन से बेड से उठकर खड़ी हो गई। मैं बेहद नर्वस थी। मुझे यूं खड़ा होते देखकर वो मेरे मुकाबिल खड़ा हो गया, कहने लगा तुम कहाँ जा रही हो? मैंने कहा मैं तुम्हारे साथ इस कमरे में नहीं सोऊंगी। ये सुनकर वो कहने लगा कि पागल हो गई हो। मैंने कहा मैं ये सोच नहीं सकती कि तुम बेशरम हो।
मेरी बात सुनकर वो पहले तो अपना सर पकड़ कर मुझे देखने लगा, फिर मेरा हाथ पकड़ा, मुझे बेड पर बिठा दिया। कहने लगा, क्या तुम्हें किसी ने कुछ भी नहीं समझाया? मैंने कहा, क्या समझाना था मुझे? मेरा जोर जोर से दिल धड़क रहा था। कहने लगा, तुम्हारी किसी बहन ने, भाभी ने तुझसे कुछ नहीं कहा कि शादी क्या होती है? मैंने कहा, हाँ, आपा ने कहा था शोहर को किसी बात पर रोकना नहीं। मुझे क्या पता था कि तुम इतने बेशर्म होगे। देखो खबरदार, जो तुमने मेरे साथ दोबारा ऐसी कोई हरकत की। तो उसने गहरी सांस ली, कहने लगा, इधर बैठो मेरे पास। जैसे ही वो मेरे करीब हुआ, मैं फौरन से पीछे हट गई। मैंने कहा, फासला रखकर बैठोगे तो बात सुनूंगी, वरना कमरे से बाहर जाकर बता दूंगी सबको कि तुमने मेरे साथ क्या किया है। ये सुनकर तो उसकी हवाइयाँ उड़ी थी। कहने लगा, अच्छा ठीक है, नहीं आता तुम्हारे पास, लेकिन देखो मेरी बात सुनो। फिर कहने लगा, निकाह करने का मकसद यही होता है कि बीवी अपने शौहर को उसके किसी अमल से नहीं रोक सकती। मैंने कहा, चाहे जो मर्जी बेशर्मी करता रहे। नहीं भाई नहीं, मैं तुम्हें ज़रूर रोकूंगी, मुझे बहुत डर लग रहा है। कहने लगा, ठीक है, मैं तुम्हें आज रात कुछ नहीं कहता, लेकिन प्लीज़ कल अपनी आपस से पूछ लेना कि शादी क्या होती है। अब रोज़ रोज़ मैं सब्र का इम्तहान तो नहीं दूंगा। मैं तो उसकी बातें समझ नहीं पाई थी। बहरहाल मैंने अपनी ज्वेलरी खुद उतारी, अपना लिबास तब्दील किया। जब सोने के लिए आई तो वो बेड पर लेटा हुआ था। मैंने कहा, ज़रा दूर हटो। क्या पूरे बेड पर तुम फैल के लेटोगे तो मैं कहाँ सोऊंगी? मेरी बात सुनकर वो मुझे हैरान नज़रों से देख रहा था। कहने लगा, तुम बेड पर ही सोओगी? मैंने कहा, और मैंने कहाँ सोना है? बड़ी खुशी से उसने मुझे जगह दी थी, बल्कि मेरा तकिया भी तो उसने अपने तकिए के बिल्कुल करीब रखा हुआ था। लेकिन मैंने उसे घूर कर देखा, फिर उठकर सोफे के पास आ गई। सोफे पर छोटी छोटी गद्दियाँ रखी हुई थी। मैंने वो सारी गद्दियाँ उठाईं और बेड के बीच रख दी, ताकि वो मेरे करीब ना आ सके, और फिर अपना तकिया साइड पर रख कर लेट गई। उसने एक गहरी नज़र मुझ पर डाली थी, फिर एक तरफ का लैंप बंद कर दिया। सुबह हसीन ने मुझसे कहा था। कहने लगा, बेगम साहिबा, सुबह हो गई है, उठो, उठ जाओ, नहाकर फैंसी जोड़ा पहन लो। ये ना हो कि दरवाज़ा खोल के मेरी भाभी और बहनें कमरे के अंदर दाखिल हो जाएं। फिर कहने लगा, बात सुनो मेरी, अगर तुमसे भाभियाँ और मेरी बहनें कुछ पूछें तो कुछ ज़रूरत नहीं है तुम्हें सच बताने की, कहना सब कुछ ठीक है। मैंने कहा, ठीक है, कह दूंगी, लेकिन फिर तुमने जो हरकत कल की थी वो मत करना। मेरी बात सुनकर वो मेरे पास आ गया। मेरे बालों का जूड़ा उसने खोला था। कहने लगा, वो तो इब्तिदा थी और मैं तो आज इंतहा के मोड़ पर हूँ। कोई ड्रामा आज नहीं देखूंगा तुम्हारा, समझी। ये कहकर वो वॉशरूम चला गया और मैं अंदर ही अंदर खौफ खाने लगी थी। रात को वलीमा था, इसलिए मुझसे ज़्यादा किसी ने भी कोई सवाल जवाब नहीं किए थे। वलीमे पर जब हॉल में अली शाह मेरे बराबर बैठा था तो कैमरामैन उसे मुझसे और भी करीब होने के लिए कह रहा था। जैसे ही उसने हाथ फैलाकर मुझे अपने पहलू में लिया, मेरा दिल मुट्ठी में आया था। फिर मेरे कान के पास आकर कहने लगा, रात को भाभी तुम्हारे कपड़े ले आएंगी तुम्हें कुछ अकल देने के लिए, इसलिए उनकी बातें अच्छी तरह ज़हननशीन कर लेना। पता नहीं क्यों उसकी बेताब नज़रें बेबाक अंदाज देखकर मुझे खतरे की घंटियां सुनाई दे रही थीं। वलीमे की रात जब मैं कमरे में बैठी तो कुछ देर बाद ही अली शाह की भाभी कमरे में आई थी। मेरे पास आकर बैठ गई। मैं बेहद नर्वस थी। कहने लगी, लाइबा, क्या बात है? तुमने कल रात को अली से ठीक से डील नहीं किया? मैंने कहा, मैंने उसे कुछ नहीं कहा। वो कहने लगी, तो फिर वो मुझसे ये क्यों कह रहा है कि अपनी देवरानी को कुछ अकल दें, उसे किसी चीज़ का भी पता नहीं। मैंने कहा, झूठ बोल रहा होगा आपसे। वो कहने लगी, ये तो बहुत बुरी बात है। मैंने कहा, आपसे मजाक किया होगा, मैं नहीं चाहती थी कि वो मुझे गलत समझें। उसकी भाभी कहने लगी, कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे डिस्कस कर लेना। मैंने कहा, जी ठीक है। कुछ देर बाद वो मेरे पास बैठकर कमरे से बाहर निकल गई। कुछ देर बाद अली शाह कमरे में दाखिल हुआ, कमरा बंद किया, अपना आरामदेह लिबास पहना और खुद पर परफ्यूम स्प्रे किया। चेहरे पर बड़ी दिलफरेब मुस्कुराहट सजाकर बेड पर पास बैठा था। कहने लगा, भाभी की बातें कुछ समझ आई? मैंने इस बात में सार हिला दिया। कहने लगा, गुड। मैं खुद को अंदर ही अंदर कुछ समझाने की कोशिश कर रही थी कि आज उसे किसी बात से रोकने की कोशिश ना करूं। आखिर जिसकी भी शादी हो
یہ سب اس کے ساتھ ہوتا ہی ہوگا۔ بہت سمجھا رہی تھی خود کو، لیکن دل تھا کہ بے لگام گھوڑے کی مانند دوڑ رہا تھا۔ ہاتھوں میں نمی اترنے لگی، گھبراہٹ سی ہونے لگی۔ وہ جیسے ہی میرے قریب آیا، میں نے پھر سے اسے خود سے پیچھے کر دیا۔ وہ اس بار مجھے غصے سے دیکھنے لگا۔ اس سے پہلے کہ کچھ کہتا، میں نے رونا شروع کر دیا۔ مجھے یوں روتا دیکھ کر اس نے اپنا سر پکڑ لیا تھا۔ کہنے لگا، یار لائبہ، خدا کے لیے پہلے یہ رونا بند کر دو۔ میں نے کہا، پہلے تم وعدہ کرو مجھے کچھ نہیں کہو گے اور نہ میرے پاس آؤ گے۔ وہ کہنے لگا، اس بات سے کیا مطلب ہے تمہارا؟ کیوں نہیں آؤں گا پاس؟ شادی کس لیے کی ہے میں نے تم سے؟ پھر مجھے کچھ دیر غصے سے دیکھتا رہا۔ میں روئے جا رہی تھی۔ کہنے لگا، اچھا بتاؤ، کس بات کی ٹینشن ہے تمہیں؟ میں نے کہا، مجھے پتہ نہیں کیوں ڈر لگ رہا ہے۔ وہ کہنے لگا، کچھ نہیں ہے کہ تم یوں ڈرو، اب یہ رونا بند کر دو۔ سارا میک اپ رونے سے خراب ہو چکا تھا۔ بڑی مشکل سے میں چپ ہوئی تھی۔ کہنے لگا، جاؤ منہ دھو کر چینج کر کے آؤ۔ میں کپڑے تبدیل کر کے آ گئی۔ اس نے مجھے اپنے پاس بٹھایا، پھر اس نے بڑے پیار سے مجھے سمجھانا شروع کیا۔ کہنے لگا، نکاح کے ایجاب و قبول کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے بالکل حلال اور جائز ہیں۔ پھر کہنے لگا، لائٹ جلتی رہنے دوں یا بند کر دوں؟ میں نے کہا، بند کر دو۔ اس نے لائٹ بند کی۔ میں نے سانس کھول کر لیا تھا۔ چلو جی، لائٹ ختم ہوئی۔ میں سونے کے لیے بیڈ پر لیٹ گئی۔ کچھ ہی دیر بعد مجھے اپنا آپ کسی کے اثار میں محسوس ہونے لگا۔ میں اگلا سانس لینا بھول گئی تھی، لیکن چپ رہی۔ لیکن جب اس شخص کی گستاخیاں بڑھنے لگیں تو میں نے چلانا شروع کر دیا۔ ایک دم اس نے میرے منہ پر ہاتھ رکھا۔ کہنے لگا، پاگل ہو کیا؟ آواز باہر جائے گی۔ کیوں سب کے سامنے میرا مذاق اڑانا چاہتی ہو؟ لیکن میں نے اسے خود سے دور کیا اور رونے لگی۔ بہرحال نتیجہ یہ نکلا کہ غصے سے علیشا صوفے پر جا کر لیٹ گیا۔ چند دن اس نے نہ تو مجھ سے بات کی، میرے پاس آیا۔ میں نے شکر کیا، اچھا ہوا بلا ٹلی، لیکن نہیں۔ جیسے ہی شادی پر آنے والے مہمان اپنے گھروں کو چلے گئے، وہ بار بار مجھ سے اسی بات کا اصرار کرنے لگتا۔ میں رونا دھونا مچا دیتی۔ وہ کبھی مجھ پر غصہ کرتا، کبھی ناراض ہو جاتا، کبھی مجھے سمجھانے لگتا۔ اب یہ بھی نہیں تھا کہ میں کوشش نہیں کرتی تھی، بہت کوشش کرتی تھی کہ میں یہ رشتہ نبھا سکوں، لیکن میرے اختیار میں نہ تھا۔ جیسے ہی شام کے اندھیرے گہرے ہونے لگتے، میرے دل کی رفتار بڑھنے لگتی کہ اب کچھ دیر ہی علی آفس سے واپس آ جائے گا، پھر سب مل کر کھانا کھائیں گے۔ اس کے بعد کچھ دیر تک سب اپنے کمروں میں چلے جائیں گے اور علی بھی کمرے میں آئے گا۔ یہ سوچ کر میں اندر ہی اندر جان نکالتی رہتی تھی، اور آج تو وہ آفس جانے سے پہلے ہی مجھے لاسٹ وارننگ دے کر گیا تھا۔ کہنے لگا، لائبہ، آج اگر تم بے ہوش بھی ہو گئی تو تب بھی ہوش میں آنے کے بعد تم سے اپنا حق وصول ضرور کروں گا۔ میں بے حد پریشان تھی۔ میری جیٹھانی کہنے لگی، لائبہ تم ایسا کرو، تم روٹی بنا لو۔ میں روٹیاں بنانے لگی، لیکن دھیان اس طرف تھا کہ علی آج بہت غصے میں تھا۔ میرے آنسو اب اس پر اثر نہیں کریں گے۔ میری جان نکلی جا رہی تھی۔ سب لوگ اپنے اپنے کاموں سے لوٹ آئے تھے۔ علی اب بھی غصے میں تھا۔ کھانا بھی اس نے ٹھیک سے نہیں کھایا تھا۔ کمرے میں بھی جلدی چلا گیا۔ میں جان بوجھ کر اپنی چھوٹی جیٹھانی کے پاس بیٹھی، ادھر ادھر کی باتیں کرتے رہی تاکہ وقت گزر جائے اور جب کمرے میں جاؤں علی سو چکا ہو۔ رات کے 1 بجے تک میں کمرے میں نہیں گئی تھی۔ سب اپنے اپنے کمروں میں سو گئے تھے، لیکن میں صحن میں ٹہل رہی تھی۔ 1 بجے جب میں کمرے میں گئی، لائٹ آف تھی، علی سو چکا تھا۔ میں نے شکر کیا اور بیڈ کی دوسری جانب جا کر لیٹ گئی۔ جیسے ہی میں نے آنکھیں بند کی، کسی کی سانسوں کی گرماہٹ محسوس کر کے میری آنکھیں کھلی تھیں۔ وہ میرے بے حد قریب تھا۔ مجھے کچھ اور نہیں سوجی۔ میں نے کہا، علی، میرے پیٹ میں بہت درد ہو رہا ہے، پتہ نہیں کیوں۔ کہنے لگا، ابھی تمہارے سر میں بھی درد ہوگا اور اس کے بعد نہ جانے کیا کیا ہوگا۔ لائبہ، آج میں تمہاری ایک نہیں سنوں گا۔ اس سے پہلے میں چلانے کی کوشش کرتی۔ اس نے میرے منہ پر ہاتھ رکھ دیا تھا۔ ہاتھ اس قدر زور سے رکھا کہ سانس بھی نہیں لے پا رہی تھی۔ میں نے بہت چاہا کہ میرا منہ اس کے ہاتھ سے آزاد ہو جائے، لیکن نہیں ہوا۔ نتیجہ یہ نکلا، میں بے ہوش ہو گئی۔ ٹھنڈے پانی کے چھینٹوں سے میں ہوش میں آئی تھی۔ میں نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو علی بے حد پریشان، بدحواس سا میرے پاس بیٹھا، مجھے ٹھنڈے پانی کی چھینٹیں مار رہا تھا۔ مجھے ہوش میں دیکھ کر کہنے لگا، تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا، پتہ نہیں تم مجھے پریشان کرنے کے لیے میری زندگی میں آئی ہو۔ میں نے کہا، میں خود بھی تنگ آ چکی ہوں۔ ایسا کرو،
مجھے کسی ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ۔ وہ کہنے لگا، مجھے بھی یہی لگ رہا ہے، شاید کسی ڈاکٹر کے سمجھانے سے ہی تمہیں عقل آ جائے۔ پہلے ایک ڈاکٹر، پھر دوسری، اور اب یہ تیسری۔ وہ مجھے میڈیسن لکھ کر دے دیتی ہوں، میں کھاتی رہتی ہوں، 6 ماہ امید کرتی ہوں۔ لیکن میرا خوف رتی برابر بھی کم نہیں ہوا تھا۔ لیکن اس کے بعد میں نے دیکھا کہ علی شاہ مجھ سے دور رہنے لگا۔ اب میرے پاس آنے کی کوشش بھی نہیں کرتا تھا، لیکن مجھ سے بات بھی نہیں کرتا تھا، مجھے دیکھ کر چہرے پر بل ڈال لیتا تھا۔ ایک بار اس کے فون پر گھنٹی بج رہی تھی، میں نے فون کی طرف دیکھا تو ایک لڑکی کا نام تھا۔ جیسے ہی میں نے فون اٹھانے لگی، وہ تیزی سے فون کے پاس آیا اور فون اٹھا لیا، اور پھر فون پر بات کرتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گیا۔ یہ دیکھ کر میرے کچھ ہوش اڑ گئے۔ جو بھی تھا، جیسا بھی تھا، 6 ماہ ہو گئے تھے ہماری شادی کو۔ بے شک ہمارے بیچ کوئی بھی رشتہ قائم نہیں ہو پا رہا تھا۔ وہ میرے ڈر اور خوف کی وجہ سے تھا۔ مجھے لگتا تھا کہ وہ میرے پاس آئے گا تو میں مر جاؤں گی۔ مجھے شاید کوئی فوبیا کی بیماری لگ گئی تھی۔ میں بے حد پریشان تھی۔ اپنے اس مرض کا میرے پاس کوئی علاج نہ تھا کہ میرے مرض سے میرا شوہر مجھ سے دور رہنے لگا تھا۔ علی کو میری کوئی پرواہ نہیں ہوتی تھی، میری طرف دیکھتا تک نہیں تھا۔ میں تو مزید پریشانی میں مبتلا ہو چکی تھی۔ اب وہ رات دیر تک کمرے میں نہیں آتا تھا، صحن میں ہنس ہنس کر نہ جانے کس سے باتیں کرتا تھا۔ یقیناً کوئی لڑکی ہی ہو سکتی تھی۔ میرا گھر میرے ہاتھوں سے برباد ہو رہا تھا، لیکن میرا خوف کم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ اب مجھے یہ لگنے لگا تھا کہ شاید میرے خوف کی وجہ سے علی مجھے چھوڑ دے گا، مجھے نہیں اپنائے گا۔ مرد کا کیا، اسے تو پھر خوبصورت اور کماڑی لڑکی مل جائے گی، لیکن مسئلہ تو عورت کے ساتھ ہوتا ہے۔ جب 1 مہینہ ایسے ہی گزر گیا اور علی کی وہی روٹین بن گئی تو میرا صبر بھی جواب دے گیا۔ میں نے علی سے کہا، تم کس سے باتیں کرتے ہو؟ کہنے لگا، میں کسی سے بھی کرتا ہوں، تمہیں کیا تکلیف ہے؟ تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ اپنے کام سے کام رکھو۔ میں اپنے گھر میں برداشت کر رہا ہوں، یہی بہت بڑی بات ہے۔ میں نے اسے کہا، یہ میرے بس میں نہیں ہے تو ٹھیک ہے۔ میں نے اس بات کو تسلیم کر لیا کہ تمہارے بس کی بات نہیں، لیکن سچ یہ ہے مجھے محبت چاہیے۔ ساری زندگی تشنگی میں گزار نہیں سکتا، اور پھر دوسری شادی کے لیے ہمارے دین نے ہمیں اجازت دے رکھی ہے۔ یہ سن کر میرے ہوش اڑنے لگے تھے، میری آنکھوں سے موٹے موٹے آنسو بہنے لگے۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، تم دوسری شادی کرو گے؟ کہنے لگا، مجبوری ہے، کرنی پڑے گی۔ دیکھو میں تمہارے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتا، یہ میرے مزاج کے خلاف ہے۔ تم بہت شور مچاتی ہو، تم کوشش ہی نہیں کرتی کہ ہمارے بیچ سب کچھ ٹھیک ہو جائے۔ دیکھو میں ایک مرد ہوں، اپنے جذبات کو دبا نہیں سکتا۔ میں نے کہا، میں نے بہت کوشش کی ہے، میں سچ کہہ رہی ہوں۔ کہنے لگا، ہاں میں نے کبھی انکار نہیں کیا، لیکن تمہارے بس میں نہیں ہے نا، اس لیے میں تمہیں مجبور نہیں کر رہا۔ لیکن سچ یہ ہے کہ اب میں شادی کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ مجھے ایک بیوی چاہیے، اس کی سنگت چاہیے، اس کی محبت، جو تم نہیں دے سکتی کیونکہ تمہارے بس میں نہیں ہے۔ تم بے فکر رہو، میں تمہیں اپنے نکاح میں رکھوں گا، تمہیں ایک کمرہ الگ سے ملے گا اور تم سکون سے رہ سکتی ہو، تمہاری ساری ضرورتیں پوری کروں گا۔ لیکن دیکھو نا، میرے بارے میں بھی سوچو، میرا تو کوئی قصور نہیں ہے نا، میں ساری زندگی یوں ہی تو نہیں رہ سکتا، مجھے بیوی بھی چاہیے، اولاد بھی چاہیے۔ پھر کہنے لگا، سارہ میری کولیگ ہے، بہت اچھی لڑکی ہے، بس غریب گھرانے اور غربت کی وجہ سے اس کے والدین جہیز نہیں دے سکتے، اس وجہ سے اس کا رشتہ کہیں نہیں ہو رہا، لیکن میرے پاس سب کچھ ہے، اس لیے میں اس سے نکاح کر لوں گا۔ یہ سننا تھا کہ میری جان نکلی تھی۔ وہ بہت سنجیدگی سے کہہ رہا تھا۔ اس کے فون پر پھر سے بیل ہونے لگی، اس نے فون اٹھایا، کہنے لگا، جانے من، بس 2 منٹ۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر نکل گیا، صحن میں جا کر ہنستے ہوئے باتیں کرنے لگا۔ میں اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئی تھی، یہ تو میں خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ انہی دنوں میری چھوٹی بہن کی شادی ہوئی تھی اور وہ میکے آئی ہوئی تھی، مجھے بھی بلا رہے تھے۔ میں نے علی سے کہا، بس 1 دن کے لیے میں میکے جانا چاہتی ہوں۔ کہنے لگا، شوق سے جاؤ، بے شک چاہے جتنے دن رہ کر آؤ، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس کی بات سن کر میں کھلس کر رہ گئی تھی۔ میں نے کہا کہ آپ مجھے مس نہیں کریں گے؟ کہنے لگا، کس بات پر مس کروں گا؟ میں نے تو تمہاری غربت کبھی محسوس ہی نہیں کی، جو تمہارے دور جانے سے مجھے فرق پڑے گا۔ جب چاہے جاؤ، جب چاہے آؤ، بلکہ اچھا ہے تم جاؤ گی تو
میں کمرے میں سکون سے باتیں کر سکوں گا۔ اس کی باتیں میرا دل جلانے لگ دی۔ یقین جانو رات کو وہ سونے نہیں دیتی، ایسی باتیں کرتی ہے مجھ سے۔ میں نے کہا ایسا بھی کیا کہتی ہے؟ میرے قریب آ کے کہنے لگا جو تم مجھے نہیں کہتی، جو تمہیں بدتمیزی لگتی ہے، بے شرمی لگتی ہے، ویسی باتیں کرتی ہے وہ مجھ سے۔ میں نے کہا آپ کو شرم نہیں آتی؟ ایک غیر عورت سے ایسی باتیں سنتے ہوئے کہنے لگا بیوی نہیں کرے گی تو پھر دوسروں سے ہی سننی پڑیں گی نا۔ کیا کروں اب، ویسے بھی تو اس سے بہت جلد نکاح کرنے والا ہوں، اس کے بغیر رہا نہیں جاتا مجھ سے۔ میں نے اپنی آنکھوں سے آنسو نہیں بہنے دیے تھے۔ اپنے سامان بانٹ کر میکے چلے آئی۔ میری چھوٹی بہن کے چہرے پر خوشیوں کے عجیب سے رنگ تھے۔ وہ اتنی خوش تھی کہ جس کی کوئی حد نہیں۔ اس کا چہرہ، اس کا ہر انداز اس کی خوشی کا منہ بولتا ثبوت تھا۔ وہ میرے پاس بیٹھ کر باتیں کرنے لگی، کہنے لگی آپی فہد بہت اچھے ہیں، مجھ سے باتیں کرتے ہیں، مجھے یہ کہتے ہیں بہت محبت کرتے ہیں۔ پھر اپنے ہنی مون کی تصویریں دکھانے لگی جس میں وہ اپنے شوہر کے ساتھ رہتی تھی، باتیں کر رہی تھی، ایک ساتھ لگ کر کھڑی تھی۔ اس کے شوہر نے ہاتھ پھیلا کر اس کو اپنے پہلو سے لگا رکھا تھا۔ میں نے کہا تمہیں کبھی اپنے شوہر سے ڈر نہیں لگا، کبھی اس رشتے سے خوف نہیں آیا؟ کہنے لگی کیسا ڈر، کون سا خوف، یہ ایک فطری رشتہ ہے۔ ہاں شروع میں مشکلات پیش آتی ہیں لیکن عورت کو صبر کا پیکر کہا جاتا ہے، اور مشکل کے بعد تو ویسے بھی آسانی ہے بلکہ خوشیاں ہیں۔ آپ کو میں بتا نہیں سکتی کہ میں کس قدر خوش ہوں۔ ابھی ایک دن کے لیے میں آئی ہوں اور فہد نے 10 فون مجھے کر دیے۔ کہتا ہے تمہارے بغیر نیند نہیں آ رہی، کمرہ خالی لگ رہا ہے، کچھ بھی اچھا نہیں لگ رہا، وہ تو مجھے صبح ہی لینے آ جائیں گے۔ اس کی بات سن کر مجھے اپنا آپ بہت ہی چھوٹا لگنے لگا تھا۔ میں نے خود سے علی کو فون کیا تھا لیکن فون انگیج تھا۔ اگلے روز میں خود ہی اپنے گھر چلی گئی۔ علی مجھے اچانک دیکھ کر کہنے لگا تم اتنی جلدی کیوں واپس آ گئی، تھوڑے دن رہ لیتی نا۔ میں نے کہا مجھے نہیں رہنا وہاں۔ بڑے غصے سے یہ کہتے ہوئے میں اپنے کمرے میں آئی۔ علی آفس جا چکا تھا۔ رات کو جب آیا تو میں نے بہت خوبصورت سا لباس پہن رکھا تھا، تیار بھی ہوئی تھی اور بال بھی کھلے چھوڑ رکھے تھے، ورنہ اس کو دیکھتے ہی میں خود کو سادہ بنا لیتی تھی۔ کبھی کبھی تو سر باندھ کے بیٹھ جاتی تھی تاکہ وہ میرے پاس ہی نہ آئے، لیکن بات دوسری عورت کی تھی، میں کسی بھی دوسری عورت کو برداشت نہیں کر سکتی تھی، اس لیے سوچ چکی تھی کہ باقی کی ہر تکلیف سہہ لوں گی۔ رات کو جب علی کمرے میں آیا تو مجھے دیکھ کر حیران ہوا تھا۔ فون پر بات کرتا ہوا وہ اندر داخل ہوا تھا لیکن مجھے دیکھ کر شاید وہ بات کرنا بھول گیا تھا، کہنے لگا میں کچھ دیر بعد کال کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے فون بند کیا۔ مجھے کہنے لگا کیا بات ہے، تیار کیوں ہو، کہیں جا رہی ہو؟ میں اپنے دونوں بازو اس کے گلے میں مائل کر کے اس کے ساتھ لگ گئی۔ اس سے پہلے کہ اس سے کچھ کہتی اس نے فوراً سے میرے ہاتھ اپنے گلے سے پیچھے کیے اور خود بھی مجھ سے پیچھے ہٹ گیا، مگر مجھے حیرت کا جھٹکا لگا تھا۔ وہ تو میری قربت چاہتا تھا، پھر مجھے خود سے دور کیسے کر سکتا تھا؟ میں نے کہا کیا اب اتنی بری لگنے لگی ہوں کہ پیچھے جھٹک دیتے ہو؟ کہنے لگا یہ بات نہیں ہے، دیکھو نا یار میں انسان ہوں، رشتہ دار تو نہیں ہوں نا، تم اتنے قریب آؤ گی اور وہ بھی اس روپ میں تو کوئی نہ کوئی گستاخی کرنے سے باز نہیں آؤں گا، پھر تم کہو گی کہ میں بے شرم ہوں، بدتمیز ہوں۔ میں نے کہا کچھ نہیں کہوں گی، بس مجھے اپنا لو۔ اپنی آواز کی نرمی کو میں بمشکل کنٹرول کر رہی تھی کیونکہ نہیں ہو رہی تھی۔ کہنے لگا نہیں اپنا سکتا، تمہیں ڈر لگے گا۔ میں نے کہا میں سہہ لوں گی۔ کہنے لگا سوچ لو، پھر تم چلانے لگتی ہو، میرے گھر والے میرا مذاق اڑائیں گے۔ میں نے کہا کچھ نہیں کہوں گی، کہہ تو رہی ہوں نا، سہہ لوں گی سب کچھ، بس دوسری عورت نہیں برداشت کر سکتی۔ یہ کہہ کر میں روتے ہوئے اس کے سینے کے ساتھ لگ گئی تھی اور اسے اپنے ساتھ کھینچ لیا تھا۔ کہنے لگا سوچ لو لائبہ، اب ایک بار پھر سوچ لو۔ میں نے کہا آج کے بعد آپ سارا سے بات نہیں کریں گے؟ کہنے لگا سارا والی باتیں تم کرنی شروع کر دو، اس سے بات کرنا چھوڑ دوں گا۔ میں نے کہا کیا بات ہے، کرے مجھ سے؟ کہنے لگا وعدہ کرتا ہوں رات میرے لیے کسی مصیبت سے کم نہ تھی، لیکن میں نے آج علی کو کچھ نہیں کہا تھا۔ صبح علی کے اٹھنے سے پہلے ہی کمرے سے باہر جا چکی تھی۔ آج وہ بے حد خوش تھا، ناشتے کے دوران مجھے دیکھے جا رہا تھا اور مجھے شرم سی آ رہی تھی۔ چند دن یوں ہی گزر گئے، ہر بار ایک خوف مجھ پر طاری ہوتا تھا لیکن کچھ دیر بعد ختم ہو بھی جاتا تھا۔
رات کو علی سونے لگا تو میرے جیٹھ نے اسے کمرے سے باہر بلا لیا۔ کہنے لگے، علی باہر آؤ، تم سے بات کرنی ہے۔ وہ کمرے سے باہر چلا گیا۔ اس کا فون وہیں رکھا تھا جس پر بیل ہونے لگی۔ میں نے دیکھا تو سارا کا فون تھا۔ یہ دیکھ کر مجھے علی پر غصہ آیا تھا۔ وہ تو یہ کہہ رہا تھا کہ کبھی سارا سے بات نہیں کرے گا۔ میں نے غصے سے فون اٹھایا اور سوچ چکی تھی کہ سارا کو کھری کھری سنا دوں گی۔ اس کی خاطر میں نے بہت کچھ سہا تھا۔ جیسے ہی میں نے فون اٹھا کر کان کے ساتھ لگایا تو میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ سارا کے نمبر سے مجھے مردانہ آواز سنائی دی تھی۔ وہ شخص کہنے لگا، میرے باپ کب تک اپنی بیوی کو پریشان کرنے کے لیے مجھ سے رومانس کرتا رہے گا؟ سارا سارا کہہ کر اب تو مجھے اپنا آپ لڑکی لگنے لگا ہے۔ یہ سن کر میں ساری بات سمجھ چکی تھی۔ میں نے فون بند کیا اور جیسے ہی پیچھے پلٹ کر دیکھا تو علی مجھے ہی دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ میں نے غصے سے اسے دیکھا۔ وہ میرے پاس آ گیا۔ میں نے کہا، آئی ہیٹ یو، آپ بہت برے ہیں، مجھ سے جھوٹ بول رہے تھے۔ وہ کہنے لگا، تو پھر کیا کرتا، سچ مچ کی لڑکی سے دوستی کر لیتا۔ میں نے کہا، آپ کے جھوٹ کی وجہ سے میں نے کتنی تکلیف اٹھائی ہے، آپ کو اندازہ بھی نہیں ہے۔ آئی ہیٹ یو۔ وہ کہنے لگے، تم نے بھی تو مجھ سے بہت جھوٹے بہانے بنائے ہیں۔ میں مر جاؤں، میرا دم گھٹ جائے، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ کیا ہوا لائبہ، زندہ سلامت کھڑی ہو میرے سامنے۔ میں نے تو اپنے دوست کا شکر گزار ہوں جس نے مجھے یہ مشورہ دیا کہ عورت دنیا کی ہر مشکل کو سہ جاتی ہے سوائے شوقن کے۔ دوسری لڑکی سے افیئر کا ڈرامہ رچاؤ، بیوی تمہارے پہلو میں خود آ جائے گی۔ اور دیکھو، میں نے علی کو غصے سے دیکھا تھا۔ وہ مجھے اپنے اظہار میں لے کر شوق ہونے کی کوشش کرنے لگا۔ میں نے کہا، چھوڑیں مجھے، آپ جھوٹے ہیں، مجھے نفرت ہے آپ سے۔ کہنے لگا، کل تک بڑی محبت جتا رہی تھی کہ علی میں مر جاؤں گی آپ کے بغیر، پلیز میرے علاوہ کسی کے بارے میں سوچنا بھی مت۔ وہ مجھے میری ہی باتیں یاد دلا رہے تھے جو میں نے اس کے لیے کہی تھیں تاکہ وہ سارا کو چھوڑ دے۔ کہنے لگا، اگر چاہتی ہو کہ میں سچ مچ کسی سارا کو اپنی زندگی میں نہ لے آؤں، ایسی ہی محبت کرتی رہو مجھ سے، ورنہ یہ سننا تھا کہ میں نے اس کے سینے پر مکے باندھنے شروع کر دیے۔ میں نے کہا، نام بھی مت لینا کسی لڑکی کا، سمجھے نا۔ یہ کہہ کر میں اس کے ساتھ لگ گئی تھی۔ کمرے میں اب علی کے ہنسنے کی آواز گونج رہی تھی۔ آج کی کہانی آپ کو کیسی لگی، کمنٹ باکس میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔